چار کی فضا میں ہم سیدوں کے ساتھ ہو گئے انتشار کی فضا میں ہم سیدوں کے ساتھ ہو گئے سیدوں کے ساتھ ہو گئے جن کے خون میں یزید تھا ناریوں کے ساتھ ہو جن کے خون میں یزید تھا ناریوں کے ساتھ ہو گئے سیدوں کے ساتھ ہو گئے جن کے خون میں یزید تھا ناریوں کے ساتھ ہو گئے اور شیر کو مراجعہ کر لیں حشر میں شفیع حشر کیسے اپنا منہ دکھائیں گے حشر میں شفیع حشر کو کیسے اپنا منہ دکھائیں گے کیسے اپنا منہ دکھائیں گے بھیڑ دیکھ کر جو آئی نے پتھروں کے ساتھ ہو گئے میں کربلا سے لے کر کے اب تک کی بات کر رہا ہوں ابھی آپ جتنا سمجھے بس دو شیر پڑھنا چاہیے ایک شیر اور پڑھنا ہے اس کے بعد میں انشاءاللہ آپ کی زبان میں بات کرنے کی کوشش کروں گا حشر میں شفیع حشر کو کیسے اپنا منہ دکھائیں گے بھیڑ دیکھ کر جو ہم علی کے جان سارے حضرت کے چہرے کی زیارت کریں مولائے کائنات کے شہزادے تشریف رکھتے شیر مراجعہ کریں آپ حضرت ہم علی کے جان سارے ہیں اپنا حشر جانتے ہیں اپنا حشر جانتے ہو اپنا حشر جانتے ہو وہ ڈر جو اہل بیت کے باغیوں کے ساتھ ہو گئے وہ ڈر جو اہل بیت کے باغیوں کے ساتھ ہو گئے انتشار سیدوں کے ساتھ بہت بہت شکریہ ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیں اور